झूठा इल्जाम नंबर 1 जो कि अमूमन बरेलवी, देवबंदी और अहले तशय्यो उलमा और पब्लिक की तरफ से मेरे ऊपर लगाया जाता है। जी, इंजीनियर साहब ने अहले सुन्नत का लबादा ओढ़ा हुआ है, अंदर से ये कट्टर अहले हदीस है और वहाबियत और सलफियत फैला रहे हैं, ये इल्जाम लगाया जाता है। क्योंकि जिसके दुम के ऊपर पांव पड़ता है, अब इस किस्म का पांव जब किसी पे पड़ेगा तो वो इस किस्म की बात करेगा। तो भाइयों, मैं इस वीडियो की वसातत से इस इल्जाम को 100% डिनाई करता हूं और अल्लाह ताला गवाह है इस बात के ऊपर। मेरे सैकड़ों लेक्चर्स इस पर गवाह हैं कि मैंने आज तक अपने किसी लेक्चर में किसी भी अहले हदीस आलिम को कोट नहीं किया इस हवाले से कि चूंकि वो ये बात कहता है लिहाजा मैं इसको हक मानता हूं। अस्माउ रिजाल के एतबार से मैंने शेख जुबैर अली ज़ई और शेख अलबानी रहमहुल्लाह को कोट जरूर किया है, लेकिन उनके साथ भी मेरे इख्तलाफात की वीडियोज रिकॉर्ड मौजूद है। वो अस्माउ रिजाल के एतबार से, बाकी मैंने ना कभी इमाम इब्न तैमिया को, ना मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब साहब को कभी भी दलील के लिए कोट नहीं किया। सैकड़ों लेक्चर्स हैं, दलील किसी के पास है तो वो पेश करे। लिहाजा ये बिल्कुल झूठा इल्जाम मेरे ऊपर लगाया जाता है, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हमेशा रेफरेंसेस कुरान हकीम, सही बुखारी और सही मुस्लिम से होते हैं। अब चाहे वो अहले हदीस के साथ मैच करें, चाहे वो अहले तशय्यो के साथ मैच करें, चाहे बरेलवी के साथ, देवबंदी के साथ, मुझे इसकी परवाह नहीं है। मैं किताब और सुन्नत के दलाइल के ऊपर बात करता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसका सबूत यह भी है कि अहले हदीस हजरात के जो सबसे बड़े इमाम हैं, जैसा कि हनफियों के लिए इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़ा 150 हिजरी हैं, अहले हदीसों के लिए सबसे बड़े इमाम जो हैं वो इमाम इब्न तैमिया अल-मुतवफ़ा 728 हिजरी हैं। उनके खिलाफ मेरे कितने लेक्चर्स रिकॉर्ड हैं, उनकी गलत चीजों के खिलाफ। अच्छी बातें तो एंडोर्स करते हैं और मेरा आप लेक्चर सुन सकते हैं। मसला नंबर 54C, अबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाजिरी से मुताल्लिक फिरका वाराना नजरियात का तहकीकी जायजा। मसला नंबर 43, वसीला और तवस्सुल के सही अहकाम व मसाइल। इन 2 लेक्चर्स के अंदर मैंने इमाम इब्न तैमिया के बारे में जो उनके गलत अकायद और नजरियात हैं किताब और सुन्नत के खिलाफ, उनका पोस्टमार्टम किया। उसके अहले हदीस मुझसे नाराज हो गए। हाँ, ये बात जरूर है कि मैं दौरे हाजिर में अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों ग्रोह, बरेलवी, देवबंदी और सलफी, या इनके भी जितने ऑफ शूट्स हैं, हनफी, शाफी, मालकी, हम्बली या अहले तशय्यो हों, इन सब में से मैं हक के सबसे ज्यादा करीब अहले हदीस को समझता हूं। और मुझे कोई आर नहीं, मैं बबांगे दोहल पहले भी वीडियो रिकॉर्डिंग्स में कहता हूं, अब भी कह रहा हूं, लेकिन इसका यह मकसद नहीं है कि मैं अंधा बन के उनकी सारी बातों को सही समझता हूं। ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसके सबूत में मेरी पूरी वीडियो रिकॉर्ड है 2.5 घंटे की। मसला नंबर 80 के नाम से शेख जुबैर अली ज़ई रहमहुल्लाह, एक हक गो आलिम दीन, जिसके अंदर मैंने कई मसाइल बताए हैं, जिसके अंदर मुझे आज के दौर के अहले हदीस मकतब फिक्र के उलमा और पब्लिक के साथ इख्तलाफ मौजूद है, दलाइल के साथ बताया। ऐसी बात नहीं है। और उसी लेक्चर के अंदर मैंने खुद शेख जुबैर अली ज़ई साहब के साथ दाढ़ी के मसले में जो मेरा इख्तलाफ है, या इसी तरीके से बिदती के पीछे नमाज पढ़ने वाले मसले में जो मेरा इख्तलाफ है, इस किस्म के सारे इख्तलाफात मैंने रिकॉर्ड करवाए हैं। और मुझे सबसे बड़ा इख्तलाफ अहले हदीस नाम कहलवाने के ऊपर है। मैं इस नाम को बिदत नहीं कहता हूं, लेकिन मैं कहता हूं कि वी शुड बी प्राउड टू बी ए मुस्लिम। हमें इस पे फख्र होना चाहिए कि हम एक मुसलमान हैं, बजाय हम अपने आप को इन चीजों के अंदर बांटें। हमें मुसलमान कहलाने के ऊपर फख्र करना चाहिए। और अहले हदीस उलमा की मैं अक्सर गलतियां निकालता हूं, उलमा अरब की भी गलतियां निकालता रहता हूं। और उसका सबूत यह है कि इस वक्त सोशल मीडिया पे सबसे ज्यादा हंगामा मेरे खिलाफ जिस मकतब फिक्र की पब्लिक ने, उस पब्लिक ने जो उलमा के हाथों बिकी हुई है। मेजॉरिटी पब्लिक तो बड़ा प्यार करती है क्योंकि वो रिवर्ट होके आए हैं ना, तो यहां से निकल के उनके मुकल्लद नहीं हो गए हैं, वो तो आंखें खुली हुई हैं उनकी। तो ये सबसे ज्यादा मेरे खिलाफ जो प्रोपोगंडा है वो अहले हदीस मकतब फिक्र की तरफ से हो रहा है। मेरा ख्याल है कि ये इस चीज का सबूत है। और अल्हम्दुलिल्लाह कितने उलमा के, मुबश्शिर अहमद रब्बानी साहब और हाफिज उमर सदीक साहब और बाकी उलमा की जानिब से माशाअल्लाह फतवे भी ऑडियो की फॉर्म में आ चुके हैं। और मैं इनका बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि मेरी जान छुड़ा दी इन्होंने। बरेलवी, देवबंदी और अहले तशय्यो के साथ जो मुझे अहले हदीस होने का ताना देते थे, उन्होंने कहा नहीं नहीं, इसका कोई अहले हदीस से ताल्लुक नहीं है, खबरदार, दुनिया का सबसे बड़ा फितना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। मैं तो जनाब बहुत मेहरबानी, मैं उन अहले हदीस उलमा का दिल से, वल्लाह ये मैं तंजिया बात नहीं कर रहा, दिल से शुक्रगुजार हूं कि मेरा ये इशू टैकल नहीं होता था कि जब भी मैं किताबो सुन्नत की बात करता कहता जी अहले हदीसानी गल्लां करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने जो मेरे लिए सर्टिफिकेट जारी कर दिया है कि इसका हमारे मकतब फिक्र से कोई ताल्लुक नहीं है, ये इतना बड़ा एहसान है कि इसकी जज़ा अल्लाह ही दे सकता है इस शक्ल में कि वो भी मेरी तरह एक आम मुसलमान बन जाए।
میں نہیں دے سکتا زبردستی کسی کو. اور میں اس حوالے سے مجھے آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے مسلم, مجھے ایک مسلمان ہونے پر فخر ہے. اور آپ یہ دیکھیں اتنا سینسٹیو ایشو ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک, میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں, اور جہاں اختلاف رائے ہے مسئلہ نمبر 61 حسینیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ, یزید والے ایشو میں نے ان کی بڑی گرفت بھی کی ہے. یعنی عزت بھی کرتا ہوں, اختلاف رائے بھی کرتا ہوں, یہ تو نہیں ہے کہ میں گالی گلوچ پہ اترا ہوں. ڈاکٹر ذاکر نائک تو پرٹیکولرلی ایک اہل حدیث مکتبہ فکر کو لے کے چل رہے تھے, آپ کو پتا ہے, نام نہیں لیتے تھے وہ, لیکن انہوں نے بیچاروں نے کسی ویڈیو کلپ میں کہہ دیا کہ ہمیں اپنے آپ کو اہل حدیث کی بجائے مسلم کہنا چاہیے, یہ سلفی کہنا, یہ ڈیڈ پیپل, یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلم تھے تو ہم بھی مسلم ہیں. اس کے اوپر اتنا ہنگامہ برپا ہوا کہ سعودی عرب سے شاہ فیصل ایوارڈ جو ہے سب سے بڑا, جس طرح ہمارا نشان حیدر ہے پاکستان میں, وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیا ہے انہوں نے. وہ سب سے پہلا ایوارڈ مولانا مودودی رحمہ اللہ المتوفا 1979 عیسوی کو ملا تھا, وہی ایوارڈ اب ڈاکٹر ذاکر نائک کو اس سال دیا ہے انہوں نے. لیکن وہاں ہی جو علماء عرب ہیں, جو حکومتی ملے ہیں, صالح فوزان اور یہ باقی علماء, باقاعدہ انہوں نے کفر کے فتوے لگائے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر. اصل میں پیڑ ان کو اس بات کی تھی, اہل حدیث کہنے کو غلط کیوں کہتا ہے, کبھی اس کے آدھے کلپ اٹھاتے ہیں, کبھی کوئی محال اور مقدور کی جو بحثیں ہیں, کیا اللہ تعالیٰ ایسا پتھر پیدا کر سکتا ہے جسے خود نہ اٹھا سکے. اب اس کا نہ جواب ہاں میں ہو سکتا ہے نہ کے اندر ہو سکتا ہے. جو میں نے مسئلہ نمبر 83B میں ہو کریٹڈ گاڈ اور جدید جو شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ, جس میں میں نے لیڈنگ دور کے جو اس دور کے لیڈنگ ایتھیسٹ ہیں رچرڈ ڈاؤکنس, ان کی کتاب دا گاڈ ڈیلوژن کا پوسٹ مارٹم کیا, اس میں میں نے اس طرح کے سوالوں کے میں نے بھی جواب دیے ہیں. وہ ڈاکٹر ذاکر نائک انہوں نے کلپ اٹھا کے کفر کے فتوے لگائے ہیں, کفر کے فتوے, آپ اندازہ کریں. یعنی اس لیول پہ نفرت, یعنی آپ کسی کی 1000 باتیں مان لینا. یہ تو جو بھائی مجھے بھی بیچارے بڑے مخلصانہ مشورہ دیتے ہیں نا کہ علی بھائی نا دی اے گل مان لو, اور بھائی کیڑی گل منی ہے, 50 باتیں مانیں گے, ایک سے انکار کریں گے, آپ کو نکال دیں گے. آپ بھائی نکلے ہوئے ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. وہ جیسے قرآن حکیم میں آتا ہے نا کہ یہود و نصارہ اس وقت تک تم سے خوش نہیں ہوں گے جب تک تم ان کی ملت پہ نہ آ جاؤ. یہ مولوی بھی اس وقت تک آپ سے خوش نہیں ہوں گے, کیونکہ اس امت میں بھی وہی خرابیاں یہود و نصارہ والی آنی ہے نا بخاری اور مسلم کے تحت, جب تک آپ 100% ان کی تائید نہ کر دیں. آپ 1000 باتیں مانے, ایک سے کہتے ہیں بندہ ساڈا سی پر اون نہیں صحیح رہا, ایک بات کی وجہ سے, جس کا واضح ثبوت ڈاکٹر ذاکر نائک کو انہوں نے جو سرٹیفکیٹ دے دیا ہے گمراہی کا اور کفر کا. وہ بریلوی دیوبندی اور شیعہ تو پہلے ہی خلاف تھے, کچھ ان کی بھی غلطیاں, لیکن کفر کے لیول کی تو نہیں تھی. اصلاح کریں, میں نے بھی یزید والے مسئلے میں ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کی ہے. اور آپ کو میں یہ ایک بڑی خوشخبری والی بات بتاؤں کہ میرے ایک اسٹوڈنٹ ہیں, ویڈیوز کے اعتبار سے اسٹوڈنٹ ہیں, تو وہ ریاض یونیورسٹی میں امام محمد بن سعود یونیورسٹی میں ان کا ایڈمیشن ہوا ہے, تو ان کا کلاس فیلو ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کا بیٹا, وہاں پہ پڑھ رہے ہیں, فارغ نائک. تو وہ ان کا کلاس فیلو ہے, اس نے بیٹھ کے میرے وہ حسینیت والے پمفلٹ اس کو پڑھائے ہیں, اس کو منوایا کہ یہ یزید پہ قسطنطینیہ کی بشارت فٹ نہیں ہوتی. اور وہ کہتا ہے قائل ہوا, اور وہ ابھی عید کی چھٹیوں پہ گئے ہوئے تھے, ابھی چھوٹی عید گزری ہے, کہتے ہیں میں اپنے ابو کو بھی جا کے سمجھاؤں گا. تو ہماری دعوت الحمدللہ گھر تک پہنچ رہی ہے. یہ طریقہ ہے دعوت پہنچانے کا, یہ تو نہیں کہ آپ فتوے لگانا شروع کرتے. یہ میں کہتا جی ڈاکٹر ذاکر نائک کو میں 0 سے ضرب دے دوں, تو یہ مولوی جو ہے نا ایک بات پکڑ کے 0 سے ملٹیپلائی کرتے ہیں اور اپنے مولویوں کا ایسا ایسا دفاع کرتے ہیں. امام ابن تیمیہ سے میں نے سماع موتا کا عقیدہ ثابت کیا, جو عام بچاری اہل حدیث پبلک تو اس کو شرک ہی سمجھتی ہے. آپ کہتے ہیں نہیں شرک نہیں ہے, یہ بدعت ہے, اپنے بابے میں بات. انہوں نے کہا جی اقتداء صراط مستقیم میں کہ میلاد منانا بدعت ہے لیکن ثواب ملے گا کیونکہ نیت اچھی ہے. ساری بدعتیں اچھی نیت سے ہوتی ہیں. اس پہ میں نے کیا, کہتے ہیں نہیں جی نہیں, وہ اصل میں ان سے یہاں پہ غلطی, ویسے وہ بڑے اچھے تھے. اچھا جس بات میں پھر منہاج السنہ میں شیعہ کے رد میں وہ اتنا آگے چلے گئے, انہوں نے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا ہو. یہ حدیث متواتر ہے جو جامعہ ترمذی میں, سنن نبی داؤد کے اندر, مسند امام احمد میں, سنن نسائی الکبریٰ میں اور کتابوں میں موجود ہے. 22 طرق شیخ البانی نے اس کے اکٹھے کیے. شیخ البانی, شیخ زبیر الزئی رحمہ اللہ اور تمام محدثین اسے حدیث متواتر کہتے ہیں, اور اہل سنت کے ہاں حدیث متواتر کا انکار کفر ہے. اور امام نے تیمیہ نے اس حدیث کا انکار کیا ہوا ہے. لگائے نا آپ کفر کا فتویٰ, فارمولہ فٹ کرو نا بچے اپنے روحانی باپ ہوتے, تو نہیں کریں گے. نہیں جی بڑی بڑی خدمات ہیں, اور بھائی سارے بھی ساری بھی بڑی خدمات نے, سانو بھی نا 0 نہ ضرب دو. ہمارے اندر تو ایسی کوئی قائد کی خرابیاں موجود نہیں ہیں. میں کہتا ہوں اہل حدیث کی عام پبلک کے عقائد امام نے تیمیہ کے عقائد سے بہتر ہے الحمدللہ توحید کے اعتبار سے. تو یہ بات ہے کہ حق بات آپ مانیں, اپنے بزرگوں کو آپ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیں, جو غلطی نکالیں جی اجتہادی غلطی, اور وہی غلطی کسی دوسرے میں نکلے, شرک کفر فتوے. یہی حال بریلوی دیوبندیوں کا بھی ہے. یعنی یہ لوگ کہتے تھے اہل حدیث گستاخ رسول ہے. میں نے جب دیوبندیوں اور بریلویوں کے بزرگوں کی اصلیت لوگوں کو دکھائی ہے کہ آپ کے بزرگ کیا کیا کارنامے کر کے گئے ہیں, تو آپ ان کے ہاتھ پاؤں کامتے ہیں, نہیں جی وہ تو بڑے بڑے عاشق سن, اس طرح کی گل وہ کر نہیں سکتے. اچھا جی دوسروں کے بارے میں وہی کر سکتے ہیں, ہمارے نہیں کر سکتے.
اور بھائی کتابیں آپ لوگ چھاپ رہے ہو, آپ لوگ مانتے ہو ان چیزوں کو. کشف المحجوب کے اندر بھی اس طرح کی گستاخانہ باتیں موجود ہیں, ملفوظات اعلیٰ حضرت کے اندر بھی موجود ہے, اشرف علی تھانوی صاحب کے جو ہے الامداد رسالے کے اندر بھی موجود ہے, حفظ الایمان کے اندر بھی موجود ہے, وہ مسئلہ نمبر 71 آپ دیکھ لیں.